बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आप दोस्तों के लिए, आवाम के लिए, भाइयों के लिए, माँओं के लिए, बहनों के लिए, बुज़ुर्गों के लिए हर रोज़ इस्लाह के लिए, हर रोज़ इनके लिए कीमती नुस्खे लेकर हाज़िर होता हूँ। दोस्तों, इस चैनल हकीम सुंदरवी में मेरी ये साथ साथ ये कोशिश होती है कि अगर कोई दोस्त हमसे मोबाइल नंबर पर, फ़ोन पर रब्ता करे, उसकी मुकम्मल रहनुमाई करते हैं। दोस्तों, जितना भी हो सके हम उनकी रहनुमाई ज़रूर करते हैं। मेरे दोस्तों, अगर आपको किसी भी किस्म की कोई रहनुमाई की ज़रूरत हो, तिब के हवाले से, किसी मर्ज़ की तशख़ीस के लिए आपको हमसे मशवरा करना हो तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। दोस्तों, मैं हूं हकीम कारी मोहम्मद मुस्तफ़ा सुंदरवी। तो मेरे दोस्तों, अगर आपको हमारी ये बात जो हम इस चैनल हकीम सुंदरवी में हर रोज़ कोई ना कोई जड़ी बूटियों पर, नबातात पर या किसी भी हर्बल अद्वियात पर आपको बताते हैं, अगर आपको ये अच्छी लगती हैं तो आपका भी तो हक़ बनता है। दोस्तों को बताएं, फॉरवर्ड करें और हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल हकीम सुंदरवी को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आपको हर रोज़ जितनी भी जो भी नई वीडियो अपलोड होती है फौरी आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। मेरे दोस्तों, अब आते हैं कि हम आज आपके लिए कौन सा नुस्खा लेकर हाज़िर हुए हैं। तो मेरे दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी। दोस्तों, आज का ये जो वीडियो में हम जो नुस्खा लेकर आपके लिए हाज़िर हुए हैं, वो कई दोस्तों ने हमसे इस नुस्खे के बारे में हमसे पूछा, हमें कहा, इसीलिए हम आज ये नुस्खा आपके लिए लेकर हाज़िर हुए हैं। दोस्तों, कई भाई, कोई ऐसे दोस्त जिनको कोलेस्ट्रॉल का मसला हो, यूरिक एसिड का, चाहे जितना भी है, अगर आपके किसी अज़ीज़ को, आपके दोस्त को, आपके किसी घर वाले में से किसी को यूरिक एसिड की प्रॉब्लम है या कोलेस्ट्रॉल की, तो इंशाअल्लाह ताला 10 से 15 दिन में आपकी बीमारी ख़त्म हो जाएगी। अगर आप इसको और मज़ीद खा लेंगे, 1 महीना इस्तेमाल कर लेंगे तो कमाल का फ़ायदा होगा। तो मेरे दोस्तों, आपने ये नुस्खा तैयार कैसे करना है? तो मेरे दोस्तों, आज ये जो मैं नुस्खा आपको बताने जा रहा हूँ, इसके लिए इसके अंदर कौन कौन सी अज्ज़ाए तरकीबी हैं, ये कैसे तैयार करना है, आपको इस वीडियो में मुकम्मल मिलेगा। दोस्तों, आपने जो अज्ज़ाए तरकीबी ख़रीदनी है वो आपको अपने करीबी ही आपके किचन से ही मिल जाएगी। इंशाअल्लाह आपको आपके किचन में लाजमी ये अज्ज़ाए तरकीबी मिलेगी। आपने लेने क्या है, 1 कप अजवाइन, देसी अजवाइन होना ज़रूरी है। उसको आपने साफ़ कर लेना है। उसको आपने लोहे के बर्तन में डाल लेना है। लोहे का छोटी सी कढ़ाई हो, उसके अंदर डाल लें तो क्या ही बात है। अगर आपको वो ना मिले, अगर आपके पास मुयस्सर ना हो, तो आप कोई भी बर्तन इस्तेमाल कर सकते हैं। शीशे का प्याला इस्तेमाल कर सकते हैं, चीनी का बर्तन भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन लोहे का बर्तन तो कमाल का है। तो मेरे दोस्तों, आपने अजवाइन देसी जो है 1 कप लेनी है, उसको बड़े बर्तन में डाल देनी है, यानी जिसके अंदर 1 किलो तक कोई भी चीज़ डाली जा सकती हो। उसके अंदर आपने दूसरे नंबर पर, आजकल मौसम है लहसुन का, यानी देसी थूम बहुत आम मिल रहा है और मौसम भी है, लोग इसको
نکال رہے ہیں زمین سے، تو میرے دوستو آپ نے تھوم لیں، لہسن لیں، اس کو جوسر مشین جو ہوتی ہے جہاں سے گاجر کا جوس نکالتے ہیں وہاں ڈال کر آپ اس کا پانی نکال لیں، یا وہاں سے نکال لیں، یا آپ چٹو وٹا سے ہمام دستہ میں کوٹ کر اس کو اچھی طرح کوٹنے کے بعد اس کو کپڑے میں دبا کر اس میں سے پانی نکال سکتے ہیں۔ وہ آپ نے 2 کپ لینا ہے۔ اگر آپ کی اجوائن دیسی جو ہے 1 کپ ہے تو آپ نے لہسن کا پانی یعنی تھوم، دیسی تھوم جو ہوتا ہے اس کا پانی جو ہے اپنے 2 کپ لینا ہے۔ اگر آپ کی اجوائن دیسی 1 پاؤ ہے تو آپ نے لہسن کا پانی ½ کلو لینا ہے۔ تو اب آپ نے کرنا کیا ہے، اجوائن کے اوپر آپ نے لہسن کا پانی ڈال دینا ہے، اس کو اچھی طرح مکس کر کے اوپر کوئی سرپوش رکھ دینا ہے تاکہ اس کے اندر گرد و غبار، مٹی وغیرہ نہ ڈل سکے۔ تو میرے دوستو اب آپ نے روزانہ اس کو ہلاتے رہنا ہے، تو آپ نے اس کا انتظار کرنا ہے کہ جب یہ خشک ہو جائے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں اس کے بارے میں کہ اب آپ نے کیا کرنا ہے۔ اس سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل حکیم سندروی میں نئے ہیں، برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ تو اپنا تعارف کرانا بھی ضروری سمجھتا ہوں۔ طیبہ دواخانہ قائم شدہ 1998 بے اولاد افراد کی عظیم علاج گاہ، حکیم قاری محمد مصطفیٰ سندروی، کیو بلاک، ماڈل ٹاؤن، لاہور۔ موبائل نمبر ہے 0302419692۔ تو میرے دوستو اگر آپ میں سے کوئی بھی دوست یو فون کا نمبر ہم سے چاہتا ہے تو وہ بھی ہم آپ کو بتا دیتے ہیں، 0333465473۔ تو میرے دوستو یہ آپ کو موبائل نمبر، واٹس ایپ نمبر یہ آپ کو اسکرین پر بھی نظر آ رہا ہے، آپ اس پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو میرے دوستو کوئی دوست ہم سے چاہتا ہے کہ اپنا علاج کروانا چاہتا ہے اپنی مرض کی تشخیص کے ساتھ تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے۔ تو میرے دوستو اب آتے ہیں ہم اپنے نسخے کی طرف۔ نسخہ جو ہم نے اجوائن دیسی اور تھوم کا پانی ہم نے ڈال کر رکھ دیا ہے، وہ اب خشک ہو گیا ہوگا کچھ دنوں بعد۔ جب وہ خشک ہو جائے آپ نے اس کو دھوپ میں رکھنا ہے تاکہ وہ اچھی طرح اجوائن خشک ہو جائے، کڑک دار خشک ہو جائے۔ اگر آپ کی اس کی اجوائن دیسی جو ہے اچھی طرح خشک نہ ہوئی تو وہ خراب ہونے کا اندیشہ ہے۔ تو میرے دوستو اس کو اچھی طرح دھوپ لگا لیں تاکہ وہ اچھی طرح خشک ہو جائے۔ اس کے بعد آپ نے اس کو باریک پاؤڈر کر لینا ہے، صفوف بنا لینا ہے۔ تو میرے دوستو آپ کا یہ نسخہ تیار ہو گیا ہے۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے، اس کی خوراک کیسے کھانی ہے، کب کھانا ہے، اس کا جو پرہیز آپ نے کیا کرنا ہے۔ تو میرے دوستو آپ نے 00 کیپسول آپ نے بھر لینے ہیں۔ اگر آپ کے پاس کیپسول خالی نہ ملیں تو آپ چھوٹی چمچ کا تیسرا حصہ، یعنی چھوٹی چمچ ہو وہ بھی تیسرا حصہ ہو، وہ آپ نے صبح شام کھانے کے آدھا گھنٹہ بعد ابلے ہوئے پانی سے آپ نے اس کو کھانا ہے۔ لیکن یہ آپ پر ہے کہ آپ نے پانی کتنا، نیم گرم اگر آپ پی سکتے ہوں تو پی لیں کیونکہ موسم گرمیوں کا ہے۔ اگر نہ گرمیوں میں نیم گرم پانی پی سکیں تو آپ اس کو ٹھنڈا کر لیں، لیکن برف نہیں ڈالنی، یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ جیسے تازہ پانی ہوتا ہے اسی مقدار کے حساب سے آپ نے اس کے ساتھ یہ نسخہ استعمال کرنا ہے۔ تو میرے دوستو آپ نے پرہیز کیا کرنا ہے، چاول، آلو گوبھی، پراٹھا، سموسے، پکوڑے، اس طرح کی جتنی بھی اشیاء ہیں آپ نے اسے پرہیز کرنا ہے۔ اگر آپ روزانہ ساتھ ادرک اور سونف والا کہوہ بھی روزانہ 1 کپ پیتے رہیں تو انشاءاللہ آپ کو اتنا فائدہ ہوگا کہ مزہ آ جائے گا۔ تو میرے دوستو میری آپ سے گزارش ہے کہ بندہ ناچیز کو
اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ آپ کی دعاؤں کا طالب حکیم سندروی۔ میرے دوستو، اب آخر پر ان دوستوں کے لیے، ان بھائیوں کے لیے، ان بزرگوں کے لیے جو بیمار ہیں، اللہ ان کو شفائے کاملہ عطا کرے۔ جو کسی بھی موذی مرض میں مبتلا ہیں، اللہ ان کو شفا دے۔ تو میرے دوستو، اگر کوئی بھی ایسی مرض میں مبتلا ہے، اگر ہم سے رابطہ کرنا چاہتا ہے، اپنا علاج کروانا چاہتا ہے، ہمارے دواخانہ پر آپ تشریف لائیں۔ ہمارا 2 جگہ پر دواخانہ ہے، ایک کیو بلاک ماڈل ٹاؤن لاہور میں اور دوسرا ملتان روڈ سندر اڈا میں۔ تو میرے دوستو، اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔